الحمد لله رب العالمين والعاقبة للمتقين والصلاة والسلام على رسول الله النبي الكريم وشهد يسكن الله دار النبي الإسلام وعلى آله وصحبه سيد العالمين وشهد يقضي كرم سماعي دار العالمين حاضر وصحاب المناهي سبيل العالمين حضرت اسی دیت نو بخشی صحابہ سلطان ناظر کی سلمان اور مسلم کی آئی یار ہوں اور اپنی جو کچھ نام پاک ہوئے گا جو ہم پیش کیتا جائے گا جو رسول اللہ کا آپ کے نام پاک کا سلام جو ہے آباد سلام پاک جو ہمارے کو بھی جائے گا جو سب کا ثواب جو ہر ایک پڑے جس کا ثواب تنابل مقصد جو پیش کیتا جو سب ثواب ہم تو قدوس آپ کا یہ نام دار سامنی کے نام دار حمیدی سے چگا رہا ہم تو قدوس نام کا سلطان ہے اس کا فارم رہا ہے کہ اس کو سلام آباد کا ہے پیش کی دعوت کو اجازت دو فرما اللہ تعالی کے تمام سلسلہ مشکل کی اچھی کیا کاری اس پر تمام دن اجازت دو فرما حضرت کریم تمام مرید کے ساتھ ہی اجازت دو فرما استانہ جس میں سی پورا سی سی اپ سے بالو بھاجی کے شی کا مدد کر دو فرما کی تین دن کے شی کے دو لاکھ کی محمد جلال الدین صاحب اللہ نے تاجدار شیخ خوشی پیش کرنے والا اور اپنی بڑائی نار خانوں کو مخلوق کو محبوب فرما اور فہا